ہوئے گناہگار بنی اسرائیل کی اس کی کہانی موجود ہے کہ وہ آیا اور نیکوکار سے اس نے کوئی بات کی تو اس نے اس کو جھٹک دیا, اور وہ اتنا نیکوکار تھا جب وہ چلتا تھا تو بادل اس کے اوپر سایہ کرتا تھا, اللہ نے اس کو اتنا نوازا ہوا تھا, لیکن گناہگار کو دیکھ کر کے اس کے اندر نفرت کے جذبات پیدا ہوئے, اس نے کہا میرے سے بات نہ کر, پیچھے ہٹ جا. اللہ اکبر. تو وہ بیچارہ بڑا رویا کہ مالک میں اتنا گناہگار ہوں کہ تیرے پاک بندے مجھے اپنے پاس بٹھانے کے لیے بھی تیار نہیں. دل ٹوٹا, شکستگی پیدا ہوئی. کہا لیکن مالک تیری مرضی, اور واپس پلٹا. لیکن جب واپس پلٹا تو وہ بادل کا سایہ جو اس نیکوکار پہ تھا وہ سایہ اس گناہگار کے سر پہ آ گیا. تو وہ کرم نوازی جس پہ فرما دے اس کے سارے بندے ہیں. تو اللہ کو جو ہے وہ تکبر کی نیکی نہیں, وہ گناہ جس کے بعد عجز پیدا ہو اللہ کو وہ پسند ہے, وہ گناہ جس کے بعد توبہ کے جذبات ابھرے, بندے کو شرمندگی کا احساس ہو. تو مت ایسے بنے کہ چار نمازیں پڑھ لیں تو سب بے نمازیوں کو حقیر جاننے لگ جائیں, تھوڑا سا کام کر لیں صدقہ و خیرات کر لیں تو باقی مالداروں کو حقیر جاننے لگے. آپ کو دین کے کام کی توفیق مل گئی ہے تو آپ دین کے ٹھیکے دار بن کے بیٹھ جائیں کہ میں اتنا بڑا جلسہ کروایا ہے, اب میرے علاوہ تو کوئی یہاں مسلمان نہیں رہتا, میں ہی سب سے بڑا عشق رسول ہوں اور میں ہی سب سے بڑا مسلمان ہوں. نہ ایسا نہ کیجئے. اللہ نے آپ کو توفیق دی, آپ نے لوگوں کو دعوت دی, پتہ نہیں کس آنے والے پہ کتنا کرم ہوا ہے. یہ تو ان کی رحمتیں ہیں, وہ جس پہ چاہے جیسے چاہیں برس جائیں. ہم کو ٹھیکے دار تھوڑے ہیں, ہم تو نوکری کرنے والے ہیں, ہم تو جوتے اٹھانے والے ہیں. ہو سکتا ہے کس کے صدقے, میرے والد گرامی مجھے یاد آتے ہیں, وہ مجھے فرمایا کرتے تھے جب گفتگو کے لیے نکلنے لگے اور لوگوں کا ہجوم ہونے لگا, تو وہ مربی تھے بڑے, اور بڑی حکمت کے ساتھ جو ہے وہ کوئی نہ کوئی بات سمجھاتے رہتے تھے. تو ایک دن فرمانے لگے کہ ایک خطیب تھا, بظاہر اچھا خطاب کرتا لیکن اندر سے وہ اتنا اچھا نہیں تھا. تو جب وہ فوت ہو گیا تو وہ بخشا گیا, تو اس نے اللہ سے کہا کہ میرے مالک میرا تو کوئی عمل ہی نہیں ہے کہ میری بخشش ہوگی اور میری مغفرت ہو گئی. تو فرمایا کہ ہاں ہم تجھے جانتے ہیں, لیکن ایک دن تو کہیں واز کر رہا تھا, میرا ایک بندہ بیٹھا تھا اس کو پسند آ گیا, میں نے اس کے صدقے تیری مغفرت فرما دی. اٹھ فریدہ ستیا تے میلا ویکھن جا, اٹھ فریدہ ستیا تے میلا ویکھن جا, وت کوئی بخشیا مل جاوے تے تو ہی بخشیا جا. تو پتہ نہیں کس کے صدقے سے اللہ رحمتوں کا نزول فرماتا ہے. بے عمل کو دیکھ کر کے اس سے نفرت نہیں ہے, نفرت تو گناہ سے ہے, گناہگار سے نہیں ہے, لیکن کوشش کی جائے کہ یہ عمل بد چھوڑ دے. اللہ اکبر. ایک جنازہ گزرا اور وہ جنازہ کسی غیر مسلم کا تھا, تو چشمان رحمت میں آنسو آ گئے. تو صحابہ نے پوچھا کہ حضور یہ یہودی ہے یا عیسائی ہے, کوئی اس کا جو مذہب تھا وہ بتایا. تو فرمایا کہ مجھے اس بات پہ افسوس آیا کہ یہ اسلام نہیں لا سکا اور کفر کی حالت میں مر گیا, تو اگر یہ اسلام لاتا اور جو ہے وہ جنت کی راہوں کا مسافر ہوتا تو کتنا اچھا. یہ اس کے ساتھ بھی ہمدردی ہے. تو اللہ کی مخلوق, یہ جنت کے اکیلے ٹھیکے دار بننے کی کوشش نہ کریں کہ میرے علاوہ کوئی جائے نہ, جنت کے دروازے پہ میں بیٹھ جاؤں گا کسی کو جائے. یہ زیادتی ہے. میرے تو اعلیٰ حضرت نے یہ کہا تھا, ایک میرا ہی رحمت پہ دعویٰ نہیں, شاہ کی ساری امت پہ لاکھوں سلام. تو اس لیے امت سازی کی ایک تو کوشش کریے, اپنے اندر باہمی چھوٹے چھوٹے نزاع اختلاف, یہ انسانی فطرت ہے. انسان کے اندر طبائع کے اندر اختلاف ہے, ترجیحات کے اندر جو ہے وہ اختلاف ہے, اپنے اپنے مزاج کے اندر تفاوت ہوتا ہے. تو ایسا نہ ہو کہ چھوٹی چھوٹی باتوں سے آپ جو ہے وہ امت کو پھاڑ چیر کے رکھ دیں. نہیں, بلکہ امت کا جو تصور ہے اس کو قائم رہنا چاہیے. تو گناہ کے بعد جب انسان کے اندر ندامت کا اظہار ہوتا ہے, وہ جو آنسو ٹپکتے ہیں, بندہ اپنے آپ کو چھوٹا سمجھتا ہے, میں اتنا گناہگار, میں پاپی, میں مجرم, میں میلا اتھرو, جب وہ اپنے آپ کو دیکھتا ہے کہ میں اتنا برا شخص ہوں, تو پھر اللہ کی رحمتیں اس کے اوپر متوجہ ہوتی ہیں. تو اس کو پسند ہے کہ جب بندے اس کے حضور عاجزی کرتے ہیں, اس کے حضور معافی مانگتے ہیں. تو مت کسی کو حقیر جاننا کہ یہ گناہگار ہے, نہ جانے اس کا انجام کیا ہو. کتنے گناہگار ان کا آخر اچھا ہو جاتا ہے, کتنے نیکوکار ان کا آخر اچھا نہیں ہوتا. انما الاعمال بالخواتیم, وہ تھی تو فاحشہ عورت
لیکن ایک کام کیا کہ ایک کتے کو پانی پلا دیا، اپنے دوپٹے سے جوتا باندھ کر کنویں میں لٹکایا اور اس کو پانی پلا دیا۔ حدیث پاک میں آتا ہے اللہ اس کے صدقے سے اس کی خطائیں معاف فرما دی۔ اور ایک نے بلی کو مار دیا خاتون کو، وہ جہنم کی آگ میں جلنے لگی۔ اس لیے کون کس کا انجام کیا ہوتا ہے، ہمارے بزرگ فرماتے ہیں کہ بچے سے پیار کرو کہ اس کے گناہ کم ہیں، اور بڑے سے پیار کرو اس کی نیکیاں زیادہ ہیں، اس کی نیکیاں زیادہ ہیں۔ چھوٹے سے اس لیے پیار کہ اس کے گناہ کم ہوں گے، اور بڑے سے اس لیے پیار کہ اس کی نیکیاں زیادہ ہوں گی۔ اور اسی طرح جو ہے وہ خیال کرو کہ ہو سکتا ہے اس کا انجام بخیر ہو جائے اور اس کا آخر کتنا خوبصورت ہو۔ تو مت کسی کو حقیر جانیے گا، ایک میرا ہی رحمت پہ دعویٰ نہیں، شاہ کی ساری امت پہ لاکھوں سلام۔ تو حضور کی امت سے پیار کرو، مخلوق خدا کو جوڑنے کی کوشش کرو۔ اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ جو امت کا تصور دیا اور کہاں کہاں سے لا کے کہاں کہاں کے افراد کو ایک گروہ میں، ایک جماعت میں اور ایک امت کے اندر پرویا، ایک لڑی کے اندر پرویا، اس امت کو امت ہی رہنے دیا جائے۔ اللہ مجھے آپ کو اپنی پناہوں کا حصار عطا کرے۔